बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम तमाम देखने वाले और सुनने वालों को। उम्मीद करता हूँ नाजरीन आप सब खैर व आफ़ियत से होंगे और हमारी वीडियो से मुस्तफ़ीद हो रहे होंगे। तो नाजरीन, आज की हमारी इस वीडियो का जो मौजू है वो ये है कि दुनिया की सैर जो अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब ने जनाब सलमान मोहम्मदी को करवाई। तो नाजरीन, जनाब सलमान हज़रत अली के साथ कहाँ कहाँ गए, दुनिया के किस किस कोने में गए, अल्लाह की कौन कौन से मौजज़ात देखे, कौन कौन सी मखलूक़ों को देखा, ज़मीन के गिर्द चक्कर लगाते हुए उन्होंने कौन कौन सी कुदरत के नज़ारे देखे, तो जानने के लिए हमारे साथ जुड़े रहिएगा आखिर तक इस वीडियो में। नाज़रीन व सामाइन, कुछ बात यूँ है कि किताबुस समा में मरकूम है कि एक मरतबा सलमान मोहम्मदी ने हज़रत अमीरुल मोमिनीन अली अलैहिस्सलाम की खिदमत में अर्ज़ किया कि ए मौला व आका, मुझे नाक़ा व समूद और कुछ आपके मौजज़ात से दिखाया जाए। फरमाया कि अच्छा, तो फिर तैयार हो जाओ। और दौलत सराय में तशरीफ़ ले गए और सफ़ेद टोपी सफ़ेद कबा ज़ेबतन फरमा कर तशरीफ़ लाए और कंबर को हुक्म दिया कि स्याह घोड़े ले आए। जब घोड़े आ गए, एक पर आप खुद सवार हुए और दूसरे पर सलमान को सवार होने के लिए फरमाया। जनाब सलमान का बयान है कि उन घोड़ों के पहलुओं में दो परचीदा थे। बस हज़रत ने हुक्म किया कि उसके साथ ही घोड़े हवा में परवाज़ करना शुरू हो गए, यानी वो उड़ने वाले घोड़े थे और इस कदर बुलंद हुए कि तहतुल अर्श फरिश्तों की तस्बीह व तहलील की आवाज़ें सुनाई देने लगी। यहाँ तक कि एक बहरे ज़खार के किनारे पहुँचे जो बहुत ज़्यादा मौजज़न था। हज़रत ने उसकी तरफ इशारा किया और साथ ही ये साकिन हो गया। फिर सलमान का हाथ पकड़कर समंदर पर चलने लगे। सुबहान अल्लाह। और दोनों घोड़े हमारे पीछे पीछे आ रहे थे, यहाँ तक कि एक जजीरा पर पहुँचे। हमने बहर को पार कर लिया मगर हमारे पैर तक तर न हुए। जजीरा पर पहुंचकर मैंने देखा कि वहाँ बेशुमार दरख्त, मेवों से लदे हुए रंग बरंग के परिंदे और मोतदद पानी की नहरें थी। वहीं एक बहुत बड़ा दरख्त भी था जिस पर ना कोई फल था, ना शिगाफ था, ना शगुफा। हजरत ने उस पर अपनी लकड़ी से एक ज़रब लगाई जिससे दरख्त शिगाफ्ता हो गया और उसमें से एक ऊँटनी निकल आई जिसका तूल इस हाथ और अर्ज़े 40 हाथ था। इसके पीछे पीछे इसका बच्चा भी था। हज़रत ने फरमाया कि इस ऊँटनी के करीब जाकर इसका दूध निचोड़ कर पियो। बस मैं उसके करीब गया और दूध निचोड़ कर सैर होने तक पिया, जो शहद से ज़्यादा मीठा और लजीज था। हज़रत ने पूछा कि दूध कैसा है? अर्ज़ किया कि बहुत लजीज और बहुत अच्छा है। हज़रत ने फिर पूछा कि क्या इससे बेहतर चाहता है? अर्ज़ किया जी हाँ। फरमाया कि ए सलमान, आवाज़ दो कि ए हसना बाहिरा। चनाचा मैंने आवाज़ दी और उसके साथ ही इस शिगाफ से दूसरी ऊँटनी निकल आई जिसका तूल 100 हाथ और अर्ज 60 हाथ था। उसकी आंखें याकूत सुर्ख की सीधा, बाजू सोने का और बायां बाजू चांदी, सीना अंबर अशब का, पाँव ज़बरजद के, ज़माम याकूत जर्द के और जिस मुर्दार यदतर का था। हज़रत ने फरमाया कि सलमान, इसका दूध मुंह से पियो। जबकि मैंने दूध पीने लगा तो मालूम हुआ कि असली शहद मुंह में आ रहा था। मैंने अर्ज़ किया कि ऐ सैयदो सरदार, ये ऊँटनी किसके लिए है? फरमाया कि ये तेरे लिए और मेरे तमाम औलियाए शिया के लिए है। बस हज़रत ने हुक्म दिया कि वापस चली जाए और वो वापस चले गए। इसके बाद हम और आगे चले, यहाँ तक कि एक और दरख्त अजीम के नीचे पहुँचे जहाँ एक बहुत बड़ा दस्तरखान बिछा हुआ था जिस पर खाना तैयार था जिससे मुश्क की बू आ रही थी। वहाँ एक बहुत बड़ा परिंदा जिसकी शक्ल कारगिस की थी आकर हज़रत को सलाम किया और फिर अपने मकाम पर वापस चला गया। मैंने अर्ज़ किया, मौला ये दस्तरखान कैसा है? फरमाया कि ये माइदा हमारे शियों के लिए है जो यहाँ क़यामत तक रहेगा। फिर मैंने पूछा कि ये परिंदा कौन है? फरमाया कि ये एक फ़रिश्ता है और इस माइदा पर मुवक्किल है। अर्ज़ किया कि
آیا یہ فرشتہ یہاں تنہا رہتا ہے؟ فرمایا کہ خضر روزانہ ایک مرتبہ اس جزیرے پر سے گزرتے ہیں۔ اس کے بعد حضرت امیر کا ہاتھ تھام کر آگے بڑھے اور سمندر کو عبور کر کے ایک دوسرے بڑے جزیرے پر پہنچے۔ وہاں ایک بہت بڑا محل تھا جس کی ایک اینٹ سونے کی اور ایک چاندی کی تھی، اور عقیق زرد کی ریت زمین پر بچھی ہوئی تھی۔ اس محل کے ہر رکن میں 70 ملائکہ تھے۔ پس وہاں امام تشریف فرما ہوئے اور تمام ملائکہ آ کر حضرت کو سلام کرنے لگے، اور پھر آپ نے انہیں ان کے مقامات پر واپس بھیج دیا۔ پھر حضرت محل کے اندر داخل ہوئے جس میں میووں سے لدے ہوئے بے شمار درخت، نہریں، پرندے، رنگ برنگ کے نباتات و گھاس وغیرہ تھے۔ ہم نے اس پورے محل کی سیر کی۔ اس قصر کے اندر ایک بہت بلند و شاندار عمارت تھی۔ اس عمارت میں ذہب و احمر کی ایک کرسی تھی جس پر حضرت بیٹھ گئے۔ ناگاہ ہم نے ایک بحر اسود کو دیکھا جس کی موجیں پہاڑ کی مانند بلند تھی۔ حضرت نے اس پر ایک نگاہ ڈالی اور اس کے ساتھ ہی اس کا تموج ختم ہو گیا۔ حضرت نے پوچھا کہ سلمان جانتے ہو کہ یہ کون سا دریا ہے؟ عرض کیا کہ نہیں۔ فرمایا یہ وہی دریا ہے جس میں فرعون اور اس کے تابعین غرق ہوئے تھے۔ ان سب کو جبرائیل نے پروں پر اٹھا کر اس میں سے پھینک دیا تھا اور ان کو قیامت تک قرار نصیب نہ ہوگا۔ میں نے عرض کیا کہ مولا کیا ہم نے اب تک 2 فرسخ راستہ طے کر لیا ہے؟ فرمایا کہ اب تک 50,000 فرسخ چل چکے ہیں ہم، اور 10 مرتبہ دنیا کے اطراف کے چکر لگا لیے ہیں ہم نے سلمان۔ عرض کیا کہ یہ کس طرح ہوا؟ حضرت نے فرمایا کہ ہرگاہ ذوالقرنین نے دنیا کے مشرق و مغرب کا طواف کیا اور یاجوج ماجوج کی دیوار تک پہنچا، مگر کسی شخص نے اس کے لیے شبہ نہ کیا، تو سلمان میں تو پھر برادر سید المرسلین، امین رب العالمین، حجت خدا اور عالمین پر پروردگار کا خلیفہ ہوں، میرے لیے عذر کرتے ہو؟ اے سلمان کیا تم نے قول خدا نہیں پڑھا کہ میں نے؟ عرض کیا کہ جی ہاں۔ حضرت نے فرمایا اے سلمان انا مرتضی، میں مرتضی ہوں، یعنی رسول کا وہ برگزیدہ مرتضی ہوں کہ جس پر خدا نے اپنے غیب کی چیزوں کو ظاہر کر دیا ہے۔ میں عالم ربانی ہوں، میں وہ ہوں کہ جس کے لیے اللہ نے شدہ ید دنیا آسان کر دی ہے اور مسافت بعید مختصر کر دی ہے۔ سلمان کا بیان ہے کہ اس کے ساتھ ہی آسمان سے ایک آواز سنائی دی کہ آپ نے سچ فرمایا، آپ ہی صادق اور مصدق ہیں، لیکن یہ کہنے والا نظر نہ آیا۔ اس کے بعد ہم گھوڑوں پر سوار ہو گئے اور گھوڑے ہوا میں اڑنے لگے، اور ناگاہ ہم نے اپنے آپ کو دروازہ شہر کوفہ پر پایا۔ یہ وقت شب تھا اور ان عجائب کو دیکھ کر آنے میں صرف 3 گھنٹے صرف ہوئے تھے۔ حضرت نے فرمایا اے سلمان افسوس ہے، سخت افسوس اس شخص پر جو معرفت حاصل نہیں کرتا، جو حق معرفت حاصل کرنے کا ہے اور ہماری ولایت سے انکار کرتا ہے۔ اے سلمان محمد افضل تھے یا مسلمان ابن داؤد؟ سلمان نے عرض کیا کہ محمد افضل تھے۔ فرمایا کہ سلمان آصف برقیہ تو تخت بلقیس کو 1 ماہ سے زائد راستے کے فاصلے سے ایک چشم زدن میں لا سکتا ہے؟ جس کے پاس خدا کی کتاب کا کچھ علم تھا، میرے پاس تو 1,24,000 انبیاؤں کی کتابوں کا علم ہے، جن میں سے شیس بن آدم پر 50 صحیفے اور ادریس پر 30 صحیفے، ابراہیم پر 20 صحیفے نازل ہوئے تھے، تو نیز تورات، زبور، انجیل وغیرہ نازل ہوئی، اور میں کیا نہیں کر سکتا؟ سلمان نے عرض کیا بے شک مولا و آقا آپ نے سچ فرمایا۔ حضرت نے فرمایا اے سلمان جو شخص بھی ہمارے امور اور ہمارے علوم میں شک کرے اس شخص کی مانند ہے جو ہماری معرفت اور ہمارے حقوق نہ جانتا ہو۔ خداوند تعالی نے ہماری ولایت کو فرض و گردانہ ہے
اور واجب قرار دیا ہے، اور اپنی کتاب میں بیان کیا ہے کہ کیا عمل کرنا چاہیے، اس کو ہر شخص نہیں جانتا۔ اے سلمان، ہمارے امور و علوم میں شک کرنے والا ہمارے حقوق اور ہماری معرفت میں شک کرنے والے کی مثل ہے۔ خدائے عز و جل نے اپنی کتاب میں ہماری ولایت کو فرض و گردانہ قرار دیا ہے اور ہماری ولایت کو واجب قرار دیا ہے۔ اس کے واجب ترین عمل میں ہے، اور اس میں بیان فرمایا ہے کہ واجب ترین عمل کیا ہے، اور وہ غیر مکشوف ہے۔ کتاب کا نام بحر المعارف اور ریاض الشہادت میں ناظرین و سامعین یہ پورا واقعہ موجود ہے۔ تو آپ سب سے ابھی کے لیے اجازت، چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا تاکہ آنے والی ہر ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔